ومنها الالتفات وهو نقل الكلام من حالة التكلم أو الخطاب أو الغيبة إلى حالة أخرى من ذلك، فالنقل من التكلم إلى الخطاب نحو وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. علم المعانی کے آٹھ ابواب مکمل ہوئے، اس کا خاتمہ چل رہا ہے، اور خاتمے کے اندر یہ بیان کر رہے ہیں مصنف کے بعض اوقات کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لایا جاتا ہے، یعنی کسی نقطے کا متکلم اعتبار کرتا ہے اور ظاہر حال کے مخالف لے آتا ہے کلام کو. تو دوسرے لفظوں میں میں نے بتلایا، یوں کہیے کہ یہاں حال خود تقاضا کرتا ہے کہ کیا کیا جائے، ظاہر سے عدول کیا جائے، ظاہر حال کے مطابق کلام نہ لایا جائے بلکہ اس سے عدول کیا جائے. بھائی تو اس کو کیا کہتے ہیں کہ کلام لانا مقتضی ظاہر کے خلاف، اور اس کی بہت سی صورتیں ہیں جو یہ ذکر کر رہے ہیں. آج ہم التفات کے بارے میں پڑھیں گے. بھائی التفات یاد رکھیے، کلام کے تین طریقے ہیں بھائی کلام کے، ایک تکلم ہے، ایک خطاب ہے، ایک غیبت ہے. بھائی غیبت تکلم، یعنی متکلم جب اپنے بارے میں کوئی بات کرتا ہے کہ آج میں سبق پڑھنے گیا تھا، میں نے سبق پڑھا، میں نے زید سے ملاقات کی وغیرہ. تو دیکھو میں نے، متکلم اپنی بات کر رہا ہے، کس کی؟ اپنی بات کر رہا ہے، تو اس کو کہتے ہیں تکلم. تکلم اور ایک ہے کہ مخاطب کی بات کرتا ہے کہ آپ کا نام زید ہے، آپ فلاں درجے میں پڑھتے ہیں، آپ فلاں جگہ رہتے ہیں. تو دیکھو آپ کے ساتھ بات ہو رہی ہے، اور کس کی بات ہو رہی ہے؟ مخاطب کی. اس کو کہتے ہیں خطاب. اور بعض اوقات بات جو ہے وہ کسی غائب تیسرے شخص کی بات ہوتی ہے، اور اس کو کہتے ہیں غیبت. بھائی یعنی غائب کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ زید جو ہے وہ نیک لڑکا ہے، زید فلاں درجے میں پڑھتا ہے، اور وہ آج سبق میں آیا تھا وغیرہ. بھائی تو دیکھو یہ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ غائب کے بارے میں. تو کلام کے تین طریقے ہیں، ایک تکلم، ایک خطاب اور ایک غیبت. تکلم کے اندر بھی ضمیر استعمال ہوتی ہے، کیونکہ متکلم جب اپنے بارے میں بات کرتا ہے تو اپنا نام نہیں لیتا بلکہ ضمیر استعمال کرتا ہے کہ میں ادھر گیا تھا، میں نے یہ کام کیا، میں فلاں جگہ رہتا ہوں وغیرہ. دیکھیں میں کا لفظ استعمال کر رہا ہے، اور میں اردو کے اندر کیا ہے؟ ضمیر. اسی طرح عربی میں انا کہے گا یا نحنو کہے گا. تو متکلم اپنی تعبیر ضمیر سے کرتا ہے، اور جو سامنے ہوتا ہے مخاطب جس سے بات کی جا رہی ہو اس کا بھی نام نہیں لیا جاتا بلکہ اس کے لیے بھی ضمیر استعمال ہوتی ہے. جیسے اردو میں کیا استعمال کرتے ہیں ضمیر؟ آپ. بھائی آپ یا تم تو وغیرہ. بھائی اور غائب جو ہے، غائب کے لیے کبھی تو اس کا نام وغیرہ ذکر ہوتا ہے اور کبھی ضمیر. بھائی مثلا وہ زید اچھا لڑکا ہے، وہ فلاں درجے میں پڑھتا ہے، وہ فلاں جگہ رہتا ہے. تو شروع میں دیکھو نام آیا، تو غائب کی تعبیر کبھی کس سے کرتے ہیں؟ نام کے ساتھ. اور کبھی کبھار اس کی تعبیر کس سے کرتے ہیں؟ غائب کی ضمیر ہے وہ، یا ہوا کہہ لیں یا ہیا وغیرہ. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے. اور پھر اس میں یہ بھی یاد رکھیے کہ جو بھی ضمیر نہیں وہ ہے اس میں ظاہر. اس میں ظاہر اور اس میں ضمیر ایک دوسرے کے مقابل ہیں. جو بھی ضمیر نہیں وہ کیا ہے اس میں؟ ظاہر. جیسے یہ قلم، قلم قلم کیا ہے؟ ضمیر ہے، ضمیر نہیں. تو اس کو کیا کہیں گے؟ یہ اس میں ظاہر. کتاب، کتاب ضمیر ہے نہیں، تو یہ اس کو کیا کہیں گے؟ اس میں ظاہر. تو جو بھی ضمیر نہیں لیکن ہے اسم، اس کو کہتے ہیں اس میں ظاہر. اور یاد رکھیے اس میں ظاہر بھی غائب کے درجے میں ہوتا ہے. اس میں ظاہر کس کے درجے میں؟ غائب کے درجے میں. جیسے زید، زید ضمیر ہے؟ ضمیر نہیں. کیا ہے؟
معلوم ہو اس میں ظاہر ہے, کیا ہے؟ اور اس میں ظاہر ہے اور نام ہے, اور نام مخاطب کا لیا جاتا ہے؟ نہیں. متکلم کا لیا جاتا ہے؟ نہیں. نام کس کا لیا جاتا ہے؟ غائب کا. اسی لیے تو یہ زید اس میں ظاہر ہے اور یہ عبارت میں ذکر کیا جا رہا ہے, معلوم ہوا زید موجود نہیں, نہ وہ متکلم ہے نہ وہ مخاطب ہے, وہ غائب ہے. تو لہذا اس میں ظاہر کس کے درجے میں ہوتا ہے؟ غائب. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ کلام کے کتنے طریقے؟ تین: تکلم, خطاب اور غیبت. اور متکلم اپنی تعبیر کس سے کرتا ہے؟ ضمیر کے ساتھ. مخاطب کی تعبیر بھی کس سے کرتا ہے؟ ضمیر کے ساتھ. اور غائب کی تعبیر کبھی اس میں ظاہر کے ساتھ ہوگی اور کبھی ضمیر کے ساتھ. گویا آپ کو یہ پتہ چل گیا کہ اس میں ظاہر وہ غائب کے درجے میں ہے. اس میں ظاہر کس کے درجے میں؟ غائب کے درجے میں ہے. اب دیکھیے التفات کا ذکر آیا. التفات تو التفات اس کو کہتے ہیں کہ کلام کے ایک طریقے سے دوسرے طریقے کی طرف منتقل ہونا. یوں کہیں کلام کو ایک طریقے سے دوسرے طریقے کی طرف منتقل کرنا, یہ کیا کہلاتا ہے؟ التفات. التفات کیا کہلاتا ہے؟ بھائی بات چل رہی ہے, تکلم والا انداز چل رہا ہے, اور وہاں تکلم کا انداز چلتے چلتے اچانک مخاطب والا انداز شروع ہو جائے تو اس کو کہیں گے التفات. کیا کہیں گے؟ التفات. کہ یہ التفات ہوا ہے تکلم سے خطاب کی طرف, یا خطاب والا انداز چل رہا تھا چلتے چلتے اچانک غائب والا انداز شروع ہو گیا تو اس کو کیا کہیں گے؟ التفات. کہ خطاب سے التفات ہوا کس کی طرف؟ غیبت کی طرف. بھائی توجہ ہے سبق کی طرف. تو التفات کلام کے ایک طریقے سے دوسرے طریقے کی طرف کلام کو منتقل کرنا, یہ کیا کہلاتا ہے؟ التفات کہلاتا ہے. لیکن یاد رکھیے اس میں, مثلا بھائی میں آپ سے کہتا ہوں کہ میرا نام زید ہے, آپ کا نام عمر ہے, اس کو التفات نہیں کہیں گے. میرا نام زید, اب دیکھیے یہ تکلم ہے, آپ کا نام عمر ہے, دیکھو اب مخاطب کی بات آ گئی, لیکن اس کو التفات نہیں کہیں گے. التفات اس کو کہتے ہیں کہ مقتضی ظاہر کے خلاف آپ منتقل ہوں بھائی, ایک انداز سے دوسرے کی طرف. آپ کس کے خلاف منتقل ہوں؟ مقتضی ظاہر کے خلاف آپ منتقل ہوتے ہیں. بھائی بات کس کی چل رہی ہے؟ کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لانا. اب دیکھیے مثلا ایک کلام کا ایک انداز چل رہا ہے اور تکلم والے صیغے سارے استعمال ہو رہے ہیں, متکلم والے صیغے استعمال ہو رہے ہیں, انا یا نحنو وغیرہ, اور اس سے آپ منتقل ہوتے ہیں کس کی طرف؟ خطاب کی طرف. تو اس خطاب کو کی طرف جو منتقل ہوئے اس کو التفات تب کہیں گے جبکہ یہ جو خطاب والا صیغہ یا خطاب والا جو لفظ لائے ہیں یہ مقتضی ظاہر کے خلاف ہو. کیا ہو؟ یعنی سننے والا یہاں پر بھی متکلم ہی کے صیغے کا انتظار کر رہا تھا, آپ نے کون سا استعمال کر دیا؟ خطاب والا. توجہ ہے سبق کی طرف. آپ کون سا انداز چلا رہے ہیں؟ تکلم والا. سارے صیغے اور ساری ضمیریں کون سی ہیں؟ متکلم والی ضمیریں استعمال ہو رہی ہیں. اور آگے ایک دم آپ نے کون سی استعمال کر لی؟ مخاطب والی. مثلا کوئی بھی چاہے مخاطب والی کہہ لیں یا غیبت والی کہہ لیں, مطلب انداز بدل گیا, تو آپ نے مخاطب والی ضمیر استعمال کر لی. اور اس مقام پر ہونی متکلم ہی کی ضمیر چاہیے تھی, لیکن آپ نے کون سی استعمال کر لی ہے؟ مخاطب والی. صورت سمجھ میں آ رہی؟ تو آپ نے مخاطب والی ضمیر استعمال کر لی تو آپ کا کلام مقتضی ظاہر کے خلاف ہوا. سننے والا تو اس مقام پر بھی انتظار کر رہا تھا, کون سی ضمیر ہونی چاہیے؟ متکلم والی ہی ہونی چاہیے, جیسے پیچھے تکلم والی تھی آگے بھی کون سی ہونی چاہیے؟ تکلم والی ہونی چاہیے. بھائی سمجھ میں آئے؟
تو التفات کب کہیں گے؟ ایک طریقے سے دوسرے کی طریقے کی طرف انسان کلام کو منتقل کرے اور یہ منتقل کرنا مقتضی ظاہر کے خلاف ہو اور سامع اس کا منتظر نہ ہو. سامع تو اور چیز کا انتظار کر رہا تھا, وہ تو منتظر تھا پیچھے تکلم والے صیغے ہیں, تو یہاں بھی کون سا آئے گا؟ تکلم. یا مثلا پیچھے خطاب والے تھے, وہ یہاں بھی انتظار کر رہا تھا خطاب والا صیغہ آئے گا, لیکن آپ نے غائب والا استعمال کر دیا. دیکھو مثال سے وضاحت ہوگی. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں انا اعطینا کالکوثر, اے پیغمبر ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کی, فصلی لربک وانحر. ہونا کیا چاہیے تھا؟ فصلی لنا وانحر, بس آپ ہمارے لیے نماز پڑھیے. پیچھے تکلم والا انداز چل رہا ہے, اے پیغمبر ہم نے آپ کو کیا عطا کی؟ خیر کثیر, تو ہمارے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے. توجہ ہے سبق کی طرف. ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کی, تو آگے کیا ہونا چاہیے؟ ہمارے لیے, پس آپ ہمارے لیے نماز پڑھیے اور ہمارے لیے قربانی کیجیے, کیونکہ ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کی ہے. لیکن یہ نہیں کہا گیا فصلی لنا, ماقبل میں تو تھا انا ہم نے, اعطینا ہم نے عطا کی. کون سے صیغے چل رہے ہیں؟ تکلم والے. آگے بھی ان تکلم والا ہی ہونا چاہیے, فصلی لنا آپ ہمارے لیے کیا کیجئے؟ نماز پڑھی. لیکن کیا کہا گیا وہاں پر؟ فصلی لربک, رب کا لفظ استعمال کر لیا گیا, اور رب ضمیر ہے, اس میں ظاہر ہے, اس میں اور اس میں ظاہر کس کے درجے میں؟ غائب. تو اس طریقے سے کس طریقے کی طرف انتقال ہوا؟ تکلم سے غیبت کی طرف انتقال ہوا. تو یہاں پر سننے والا تو ابھی بھی اس انتظار میں ہے کہ یہاں کیا ہونا چاہیے, فصلی لنا ہونا چاہیے, لیکن انتقال کس کی طرف کیا گیا؟ غیبت کی طرف انتقال کر دیا. تو اس کو التفات کہیں گے کہ جو مقتضی ظاہر کے خلاف ہو اور سننے والا اس کا انتظار نہ کر رہا ہو, وہ تو کسی اور لفظ کا منتظر ہے, وہ تو اس انتظار میں ہے کہ اسی انداز میں کلام آئے گا جیسے پہلے آ رہا تھا. تکلم کے سیغے چل رہے ہیں تو آگے بھی تکلم ہی ہو آئے گا, یا غائب کے چل رہے تھے تو آگے بھی غائب کا ہی انداز آئے گا, یا خطاب کے سیغے چل رہے تھے تو آگے بھی کیا آئے گا؟ خطاب والا. لیکن وہاں تکلم کرنے والا, بات کرنے والا انداز بدل دیتا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ التفات. صورت سمجھ میں آئی؟ تو اس میں کیا ضروری التفات کے اندر؟ کہ جہاں منتقل کیا گیا کلام کو ایک صورت سے دوسری صورت کی طرف, وہ کیا ہو؟ مقتضی ظاہر کے خلاف, اور سننے والا اس کا منتظر نہ ہو. سننے والا تو اسی گزشتہ انداز کا انتظار کرو, شاید اسی انداز کا کلام آئے گا, لیکن آپ ایک دم دوسرے انداز کی طرف منتقل ہو گئے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ التفات. اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی. لہذا میرا نام زید ہے, آپ کا نام عمر ہے, یہاں کوئی التفات ہے؟ نہیں, یہاں کوئی التفات نہیں. کہیں ایسا نہیں کہ آپ انتظار کر رہے ہوں کہ ایک ہی جیسا وہ لفظ آئے گا یا فلاں ضمیر آئے گی. صورت سمجھ میں آ گئی. یا جیسے میں کہتا ہوں انا زیدن, میں کیا ہوں؟ انا ہے ضمیر, کون سا انداز؟ تکلم والا. تکلم والا آ گیا. یا زید, زید کیا ہے؟ اس میں ظاہر, اور اس میں ظاہر کس کے درجے میں؟ غائب کے درجے. تو آپ یہ نہ کہیں التفات ہوا. آنا تکلم سے کس کی طرف؟ غیبت کی طرف. اس لیے کیونکہ آنا مبتدا ہے, اور جب ضمیر مبتدا آتی ہے تو آگے اس کی خبر آتی ہی اس میں ظاہر ہے, وہ آگے خبر تو ضمیر نہیں آئے گی. صورت سمجھ میں آ گئی. ہاں, تو یہاں آپ کے, میں نے کہا آنا زیدن, کوئی آپ کے ذہن میں آیا کہ کہیں اس نے تبدیلی کیا کلام کو, اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا؟ نہیں. لیکن وہاں پر آتا ہے انا اعطینا کالکوثر فصلی لربک, فوراً آتا ہے. یہاں تو کیا ہونا چاہیے تھا؟ فصلی لنا ہونا چاہیے تھا. بھائی صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. اور یاد رکھیے اس کا فائدہ کیا ہے, کیوں کیا جاتا ہے؟ بھائی وجہ یہ کہ کل جدید لذیذ, ہر نئی چیز میں لذت ہوتی ہے, اور پہلے ایک انداز کلام کا چل رہا ہے, اگر سارا ہی کلام ایک انداز میں چلتا رہے تو سننے والے کی اتنی توجہ نہیں رہے گی, لیکن جب انداز بدلتا ہے نئے طرح کا کلام آتا ہے تو سننے والے کی توجہ بڑھ جاتی ہے, اور اس کو سننے میں لذت محسوس ہوتی ہے, کلام کی
شیرینی اور حلاوت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ جی. تو کہتے ہیں وَمِنْهَا الْاِلْتِفَاتُ, اور کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لانے کے طریقوں میں سے ایک طریقہ التفات ہے. وَهُوَ نَقْلُ الْكَلَامِ مِنْ حَالَتِ التَّكَلُّمِ اَوِ الْخِطَابِ اَوِ الْغَيْبَتِ, اور وہ نقل کرنا ہے کلام کو تکلم یا خطاب یا غیبت کی حالت سے, اِلَى حَالَتٍ اُخْرَى مِنْ ذَلِكَ, ایک دوسری حالت کی طرف, من ذالکا جو اس حالت کی طرف, اخرا من ذالکا جو دوسری سے الگ ہو, دوسری سے علیحدہ ہو, دوسری کے علاوہ ہو. فالنقل من التکلم الی الخطاب, اور یاد رکھیے تین طریقے ہیں نا, اور ہر طریقے سے دوسرے کے طریقے کی طرف انتقال ہو سکتا ہے, تو التفات کی چھ صورتیں بن جاتی ہیں. تکلم سے انتقال ہو کس کی طرف؟ خطاب کی طرف. یا تکلم سے انتقال ہو کس کی طرف؟ غیبت کی طرف. اور اسی طرح غیبت سے بھی, غیبت سے انتقال ہو کس کی طرف؟ تکلم کی طرف. یا غیبت سے انتقال ہو کس کی طرف؟ خطاب کی طرف. اس میں بھی دو صورتیں. یا خطاب سے انتقال ہو کس کی طرف؟ غیبت کی طرف. یا خطاب سے انتقال ہو کس کی طرف؟ تکلم کی طرف. تو چھ صورتیں یہاں بنتی ہیں. یہ ایک دو مثالیں ذکر کریں گے بھائی. فَنَّقْلُ مِنَ التَّكَلُّمِ إِلَى الْخِطَابِ, پس نقل کرنا تکلم سے خطاب کی طرف, اس کی مثال نحو, مثال کے طور پر, وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, وَمَا لِيَ, اور مُجھے کیا ہوا ہے کہ لَا أَعْبُدُ, کہ میں عبادت نہ کروں, الذی, اس ذات کی, فطرنی, جس نے مجھے پیدا کیا. فطرہ کا کیا معنی ہے؟ طوا کے ساتھ فطرہ, پیدا کرنا. الذی فطرنی, جس نے مجھے پیدا کیا, وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے, اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. بھئی دیکھیں یہاں پر ماقبل میں وَمَا لِيَ, مجھے کیا ہوا, کس کی بات چل رہی ہے؟ متکلم کی. تو تکلم کا انداز ہے لا اعبد, کہ میں عبادت نہ کروں. کون سی صیغہ ہے؟ متکلم والا. الذی فطرنی, نی فطرنی, یا آخر میں کون سی ضمیر ہے؟ متکلم کی ہے. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. تو دیکھو التفات ہوا تکلم سے خطاب کی طرف. ماقبل میں سارے متکلم اپنی بات کر رہا ہے, اور آگے آیا وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اسی کی طرف تم لوگ لوٹائے جاؤ گے. تو کس کی طرف انتقال ہوا؟ تکلم سے خطاب کی طرف. تو ذہن تو یہ کہتا ہے کہ یہاں بھی کیا ہونا چاہیے تھا؟ تکلم والا, اور ہونا چاہیے تھا وَإِلَيْهِ أَرْجِعُ, اسی کی طرف میں لوٹوں گا, اسی کی طرح میں لوٹ. یا یہاں پر ترجعون مجھول کا صیغہ ہے, آپ مجھول کا مثلا ہونا یہ چاہیے تھا, وَإِلَيْهِ أُرْجَعُ, اسی کی طرف میں لوٹایا جاؤں گا. بھائی بھائی یہاں التفات سمجھ میں آ گیا سب کو؟ تو یہ حبیب نجار حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے اور ان کے اصحاب میں سے ایک شخص اور اہل ایمان میں سے, یہ ان پر ایمان لائے تھے, اور ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعوت دینے کے لیے بستی والوں کی طرف بھیجا, اور یہ ان سے اب بستی والوں کو جا کر دعوت دے رہے ہیں, اور ان سے کہتے ہیں وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي, یہ خود تو صحابی ہیں بھائی پیغمبر کے, اور ان بستی والوں کو کیا کر رہے ہیں؟ دعوت دے رہے ہیں جو ایمان پر نہیں. یہ خود اہل ایمان میں سے ہیں جو بات کر رہے ہیں, تو کیا کہتے ہیں؟ وَمَا لِيَ, مجھے کیا ہوا کہ میں, لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي, کہ میں اس ذات کی عبادت نہ کروں کہ جس نے مجھے پیدا کیا. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تم لوٹا. تو اصل میں تو سارا کلام ہی یوں ہونا چاہیے تھا کہ تم لوگوں کو کیا ہوا ہے, تم اس ذات کی عبادت نہیں کرتے جس نے تمہیں پیدا کیا ہے, اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. کیا کیے جاؤ گے؟ توجہ ہے سبق کی طرف, اسی کی طرف. تو ہونا تو خطاب, یہ تو خود ایمان لا چکے ہیں, تو بات تو ان کی کر رہے ہیں کہ تم لوگوں کو کیا ہوا, تم اس ذات کی عبادت نہیں کرتے جس نے تمہیں پیدا کیا ہے, اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. لیکن انداز
اس انداز میں بات کریں تو شاید ان لوگوں کو برا لگے. اس لیے اپنے متکلم والے صیغے استعمال کیے کہ مجھے کیا ہوا کہ میں اس ذات کی عبادت نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا ہی نہیں، مجھے تو یقیناً اسی کی عبادت کرنی چاہیے. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے، اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. بھائی تو التفات کیا، بھائی تو التفات کیا خطاب کی طرف، اور اصل میں تو ہونا ہی سارا کلام کون سا چاہیے تھا، خطاب والا ہونا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے اپنے بارے میں اپنے صیغے شروع میں استعمال کیے اس بات کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کہ میں تم لوگوں کے لیے بھی وہی بات پسند کرتا ہوں جو میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں. یہ میں تمہیں کوئی ایسا عام سا مشورہ نہیں دے رہا، بلکہ بڑا ہی مخلصانہ مشورہ دے رہا ہوں کہ جو بات میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں وہی تمہارے لیے بھی پسند کر رہا ہوں. بھائی اے ارجعو، اس کو ارجعو پڑھ لیں یا اے ارجعو کیا پڑھ لیں، اور اسی کی طرح میں لوٹایا جاؤں گا. تو یہ پہلا طریقہ. ومن التکلم الی الغیبتی، اور تکلم سے غیبت کی طرف نقل کی مثال، نحو مثال کے طور پر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر، اے پیغمبر بے شک ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کی، بس آپ نماز پڑھیے اپنے پروردگار کے لیے اور قربانی کیجیے. تو یہاں پر بھی انا تکلم والا انداز چل رہا ہے، اعطینا ہم نے عطا کی، آگے کیا آیا فصلی لربک، اور ربک آیا، اور ربو کا کیا ہے اس میں ظاہر ہے، تو تکلم سے انتقال ہوا کس کی طرف، غیبت کی طرف. وَمِنَ الْخِطَابِ إِلَى التَّكَلُّمِ، اور خطاب سے تکلم کی طرف نقل کرنا، كَقَوْلِ الشَّاعِرِ، جیسے ایک شاعر کا قول ہے، أَتَطْلُبُ وَصْلَ رَبَّاتِ الْجَمَالِ وَقَدْ سَقَطَ الْمَشِيبُ عَلَى قَذَالِ. شاعر اپنے آپ کو خطاب کر رہا ہے اور اپنے آپ سے کہتا ہے، أَتَطْلُبُ وَصْلَ رَبَّاتِ الْجَمَالِ، طلب یطلبو کے معنی طلب کرنا، وصل کہتے ہیں ملاقات کو، جمال جمال اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے حسن و جمال، بھائی ربات، بھائی بھائی ربن، ربن کا ایک رب کا ایک معنی ہے پروردگار، اسی طرح رب کا ایک معنی ہے مالک، مالک آپ نے فقہ کی کتابوں میں بھی پڑھا ہوگا، رب المال، کیا معنی ہوتا ہے رب المال، مال کا جو مالک ہے، مال کا مالک، اسی کی مؤنث آتی ہے ربتن، مؤنث کیا آتی ہے ربتن، اور اسی کی یہ جمع ہے ربات، ربات الجمال، حسن و جمال کی جو مالکائیں ہیں، یعنی یوں کہو جو حسینائیں ہیں، ربات الجمال کا کیا معنی، حسینائیں. شاعر اپنے آپ کو کہ خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے، اتطلب وصل ربات الجمالی، کیا تو حسیناؤں کی ملاقات کو طلب کرتا ہے، اپنے آپ کو کیا کہہ رہا ہے، کیا تو حسیناؤں کی ملاقات کو طلب کرتا ہے، کیا تو حسیناؤں کی ملاقات چاہتا ہے. وَقَدْ سَقَتَ الْمَشِيبُ عَلَى قَزَالِ، یہ بہت حالیہ ہے، اور حال یہ ہے کہ تحقیق، سَقَتَ گر چکا ہے، المشیب، مشیب کہتے ہیں بڑھاپا، یعنی سفید بال اور بڑھاپا، اور تحقیق گر چکا ہے یعنی اتر چکا ہے، المشیب بڑھاپا، علی قزالی، قزال زال کے ساتھ، بھائی قزال، قزال کہتے ہیں بھائی، ایک ہے یہ گردن کا سامنے والا حصہ سینے کی طرف، اور ایک ہے گردن کا پچھلا حصہ کمر کی جانب جو ہے اس کو کہتے ہیں قزال، بھائی یعنی گدی، قزال کا کیا معنی، گدی، یعنی گردن کا جو پچھلا حصہ ہے، اور اسی طرح سر کا جو آخری حصہ ہے گردن کی طرف اس کو بھی قزال کہتے ہیں. تو یہاں مراد سر ہے بھائی، قزال سے کیا مراد ہے، ہاں گدی مراد نہیں ہے بلکہ سر مراد ہے، کیونکہ سر کے آخری حصے کو بھی قزال کہتے ہیں، تو وہ حصہ بول کر پورا سر مراد ہے. اور تحقیق، سقط المشیب علی قزالی، اتر چکا ہے، گر چکا ہے یعنی اتر چکا ہے، المشیب بڑھاپا، علی قزالی میرے سر پر، یعنی میرے بال سفید ہو گئے ہیں. اب دیکھیے ما قبل میں کیا تھا،
خطاب کر رہا تھا اپنے آپ کو تو یہاں پر بھی ہونا چاہیے تھا. اور تحقیق بڑھاپا اتر چکا ہے علا قزالکا تمہارے سر پر, لیکن شاعر نے کاف ضمیر کے بجائے کون سی ضمیر استعمال کر لی, متقل کے. ہونا تو چاہیے تھا کہ بڑھاپا اتر چکا اپنے آپ کو خطاب کر رہا ہے نا کہ اے میرے نفس کیا تو حسیناؤں کی ملاقات چاہتا ہے اور حال یہ ہے کہ بڑھاپا تمہارے سر پر اتر چکا ہے. یوں ہونا چاہیے بڑھاپا تمہارے سر پر اتر چکا ہے, لیکن کہتا کیا ہے حال یہ ہے کہ بڑھاپا میرے سر پر اتر چکا ہے. تو یہ التفات کیا خطاب سے کس کی طرف, تکلم کی طرف. تو یہ مثال بھی کس کی ہے, ومن الخطابی الى تکلم, خطاب سے تکلم کی طرف. معنی اچھی طرح سمجھ میں آ گیا. تو شاعر کہتا ہے تطلب وصل ربات الجمال وقد سقط المشیب على قزالی, کیا تو چاہتا ہے حسیناؤں کی ملاقات کو اور حال یہ ہے کہ بڑھاپا جو ہے وہ اتر چکا ہے میرے سر پر. وَمِنْهَا تَجَاهُلُ الْعَارِفِ وَهُوَ سَوْقُ الْمَعْلُومِ مَسَاقَ غَيْرِهِ لِغَرَضٍ, اور کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لانے کی قسموں میں سے ایک تجاہل العارف بھی ہے. تجاہل العارف یعنی تجاہل عارف, تجاہل عارف. تجاہل کا معنی ہے بتکلف جاہل بننا. آپ کو ایک چیز کا علم ہے لیکن آپ بتکلف جاہل بن جاتے ہیں, یوں ظاہر کرتے ہیں جیسے آپ کو پتہ ہی نہیں بھائی. اس کو کیا کہتے ہیں, تجاہل. تجاہل عارف, عارف کا معنی ہے جاننے والا. عارف کا کیا معنی, جاننے. تجاہل العارف جاننے والے کا بتکلف جاہل بننا, یعنی یوں کہیں جاننے والے کا بتکلف لا علم بننا. معنی سمجھ میں آ گیا. تجاہل العارف کا کیا معنی بھائی, جب آپ کو ایک چیز کا پتہ ہے پھر آپ اس کے بارے میں پوچھتے ہیں تو آپ کیا کر رہے ہیں, بتکلف جاہل بن رہے ہیں, اپنے آپ کو لا علم ظاہر کر رہے ہیں. تو جب آپ کو علم ہے تو آپ کو تو پوچھنا نہیں چاہیے, لیکن آپ پھر بھی اس طرح کی بات کرتے ہیں تو یہ آپ مقتضی ظاہر کے مطابق کلام کر رہے ہیں یا اس کے خلاف کر رہے ہیں, مقتضی ظاہر کے خلاف. اسی لیے یہ مقتضی ظاہر کے خلاف جو قسمیں ہیں ان میں سے قسم ہے. تو کہتے ہیں وَمِنْهَا تَجَاهُلُ الْعَارِفِ, اور مقتضی ظاہر کے خلاف کلام لانے کی اقسام میں سے ایک تجاہل عارف ہے. وَهُوَ سَوْقُ الْمَعْلُومِ مَسَاقَ غَيْرِهِ, سوق کا معنی ہے سین و اور قاف دو نقطوں والا سوق. سوق کا معنی ہے ہانکنا, ہانکنا چلانا. بھئی آپ جانوروں کا ریوڑ ہانکتے ہیں, آپ پیچھے ہیں جانور سارے آگے, اس کو کیا کہیں گے سوق, اور آپ ہوئے سائق ہانکنے والے. ہاں, اور اگر آگے سے کسی چیز کو چلانے والا آگے ہو اور باقی اس کے پیچھے ہوں تو اس کو کہتے ہیں قائد. بھائی جیسے قوم کا بھی قائد ہوتا ہے, وہ ہر معاملے میں آگے ہوتا ہے اور ساری قوم اس کے پیچھے ہوتی ہے. تو سوق کا معنی ہانکنا یعنی پیچھے سے کسی چیز کو چلانا, تو یہاں چلانے کے معنی میں ہے. وَهُوَ سَوْقُ الْمَعْلُومِ, ایک معلوم چیز کو چلانا. مَسَاقَ غَيْرِهِ اَيْ غَيْرِ الْمَعْلُومِ, غیر معلوم کے چلانے کی. مساق مصدر ہے. معلوم چیز کو چلانا کس کی طرح, مساقہ غیری ہی اے مساقہ غیر المعلوم, غیر معلوم چیز کے چلانے کی طرح. ایک معلوم چیز کو غیر معلوم چیز کے چلانے کی طرح چلانا, یعنی یوں کہیں آسان لفظوں میں معلوم کے ساتھ غیر معلوم والا برتاؤ کرنا. ایک معلوم چیز کے ساتھ کون سا برتاؤ کرنا, آپ کو علم ہے ایک چیز کا لیکن آپ لا علم بن جاتے ہیں, تو یہ آپ معلوم چیز کے ساتھ کون سا برتاؤ کر رہے ہیں, غیر معلوم والا برتاؤ کر رہے ہیں. لغرضین, اور یہ کسی غرض کی وجہ سے ہوگا, کسی نقطے کی وجہ سے. بغیر غرض کے ہو تو پھر یہ اس باب سے نہیں جی, کیونکہ یہ بلاغت ہم پڑھ رہے ہیں بھائی. تو یہاں جو بھی مقتضی ظاہر وغیرہ سے جو عدول کیا جاتا ہے وہ کسی نقطے کی وجہ سے ہوتا ہے, بغیر نقطے کے نہیں بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی.
تو کہتے ہیں وَمِنْهَا تَجَاهُلُ الْعَارِفِ، اور کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لانے کی اقسام میں سے ایک تجاہل عارف ہے، وَهُوَ سَوْقُ الْمَعْلُومِ مَسَاقَ غَيْرِهِ لِغَرَضٍ، اور وہ ایک معلوم چیز کو چلانا ہے غیر معلوم چیز کے چلانے کی طرح، لِغَرَضٍ کسی مقصد کی وجہ سے، یعنی معلوم کے ساتھ غیر معلوم والا برتاؤ کرنا کسی غرض اور کسی مقصد کی وجہ سے. بھئی اس کا عام علماء اس کا نام رکھتے ہیں تجاہل العارف. کیا نام رکھتے ہیں؟ جاننے والے کا بتکلف جاہل بننا. لیکن بعض علماء فرماتے ہیں کہ نہیں، یہ نام نہ استعمال کرو، تجاہل العارف نہ کہو، بلکہ یوں کہو سوق المعلوم مساق غیرہ. کیا کہو؟ سوق المعلوم مساق غیرہ، یہ جو ابھی لفظ استعمال ہوئے، کہتے ہیں یہ نام اس کا رکھو، تجاہل العارف نام رکھنا اس کا مناسب نہیں. وجہ اس کی کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں بھئی دیکھیں یہ کلام اللہ کے اندر بھی استعمال ہوا ہے، اللہ کے کلام میں بھی آیا ہے. قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں؟ وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ تمہارے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ اب اللہ سوال کر رہے ہیں، اگرچہ اللہ ہر چیز کو جاننے والے ہیں، ہر چیز کو جان، تو ایک معلوم چیز کے ساتھ کون سا، کس طریقے پر اس کے بارے میں کلام کیا گیا، جیسے وہ غیر معلوم ہو، اس کا علم نہ ہو. تو لہذا یہاں اس کو کیا کہنا چاہیے؟ سوق المعلوم مساق غیرہ کہنا چاہیے، اس کو تجاہل العارف نہیں کہنا چاہیے، اس لیے کیونکہ یہ اللہ کے کلام میں استعمال ہوا ہے. تو پھر تو وہاں بھی یہ لفظ استعمال آپ کریں گے کہ یہاں کیا ہے؟ تجاہل عارف ہے، تو کہ جاننے والا اپنے آپ کو خود بتکلف جاہل بن رہا ہے، تو جہل کی نسبت اللہ کی طرف کرنا لازم آئے گا، اور یہ بڑی گستاخی کی بات ہے کہ اللہ کی طرف جہل کی نسبت کی جائے. بھائی اس لیے وہاں وہ کیا فرماتے ہیں، کیا کہنا چاہیے؟ سوق المعلوم مساق غیرہ کہنا چاہیے، اور یہ کسی غرض اور مقصد کی وجہ سے ہوگا. قد توبیخ، جیسے کہ ڈانٹ ڈپٹ ہے، ڈانٹنا کسی کو. بھائی نحو مثال کے طور پر، آیا شجر الخابور ما لك مورقا كأنك لم تجزع على ابن طریفی. بھئی ایک شخص تھا ولید ابن طریف، بھئی ولید ابن طریف، اس کو کسی نے قتل کر دیا تھا، تو اس کی بہن جو ہے وہ اس کے غم میں یہ اشعار کہتی ہے، یہ شعر اسی میں سے ہے، اپنے بھائی کے غم میں وہ شعر کہہ رہی ہے. اور کیا کہتی ہے؟ دیکھیے بھئی، آیا شجر الخابوری، اے خابور کے درخت. آیا، یہ آیا حرف ندا ہے، آپ نے حروف ندا پڑھ لیے، یا آیا حیا وغیرہ، تو آیا حرف ندا. شجر الخابور، خابور کے درخت، یہ کوئی درخت کی قسم تھی جو اس علاقے میں پایا جاتا تھا جہاں پر یہ تھے. بھائی تو یہ جو شخص جو مر گیا، اس کی بہن کہہ رہی ہے وہ ایک کسی درخت کو خطاب کرتے ہوئے، آیا شجر الخابوری، اے خابور کے درخت، ما لکا، تجھے کیا ہو گیا ہے، مورقن، اس حال میں کہ تو سرسبز و شاداب ہے، اس حال میں کہ تو بھئی ورق، ورق ورا اور قاف دو نقطوں والا ورق، یہ پتے کو کہتے ہیں عربی زبان میں. ورق جیسے کتاب کے ورق کو کہتے ہیں، اسی طرح پتے کو بھی ورق کہتے ہیں. تو اورق الشجر، اورق الشجر کا معنی ہوتا ہے درخت کا پتوں والا ہو جانا. جب درخت پر خوب پتے وغیرہ آ جائیں تو کیا کہتے ہیں؟ اورق الشجر. اور اس درخت کو کیا کہیں گے؟ مورقن، پتوں والا، اس میں فاعل نا، اسی سے اورق یورق اراقن فہوا مورقن، پتوں والا. تو مورق کا معنی ہے پتوں والا ہونا، یعنی سرسبز و شاداب ہونا، سرسبز و شاداب. اور آگے آ رہا ہے جزع، جزع کے جزع ان کے معنی ہوتے ہیں افسوس کرنا، پریشان ہونا، جزع یجزع، افسوس کرنا، پریشان ہونا. تو دیکھیے شاعرہ کہتی ہے، ایا شجر الخابوری، اے خابور کے درخت، ما لکا، تجھے کیا ہو گیا ہے، مورقا، اس حال میں کہ تو سرسبز و شاداب ہے، یعنی پتوں والا ہے، پتوں سے بھرا ہوا ہے. کأنک لم تجزع، گویا کہ تو پریشان نہیں ہے، بیتاب نہیں ہے، علبنی طریفی، کس پر،
ابن طریف پر، میرا بھائی ولید ابن طریف جو فوت ہوا ہے، جو جس کو قتل کیا گیا ہے، یوں لگتا ہے گویا کہ تو اس کے مرنے پر پریشان اور غمزدہ نہیں ہے. معنی سمجھ میں آ گیا؟ دوبارہ سنیے، اے شجر الخابور ما لک مورقہ، اے خابور کے درخت کیا ہو گیا تجھے کہ تو پتوں سے بھرا ہوا ہے، سر سبز و شاداب ہے، کانک لم تجزع علی ابن طریف، گویا کہ تو بیتاب نہیں ہے ابن طریف پر، یعنی اس کی موت پر. اب دیکھیے یہ شاعرہ درخت کو خطاب کر رہی ہے، حالانکہ یہ بات سب کو معلوم ہے کہ پریشان ہونا اور غم کا اظہار کرنا یہ ذوی العقول میں ہوتا ہے، غیر ذوی العقول میں نہیں ہوتا، اور درخت غیر ذوی العقول میں سے ہے، لہذا ظاہر سی بات ہے جب وہ غیر ذوی العقول میں سے ہے تو وہ پریشان اور بیتاب بھی نہیں ہوگا، کیونکہ پریشان اور بیتاب تو صرف کون ہوتے ہیں؟ ذوی العقول. تو یہ شاعرہ کو بھی پتا ہے کہ یہ درخت غیر ذوی العقول میں سے ہے، یہ پریشان اور بیتاب نہیں ہو سکتا، لیکن پھر بھی وہ بتکلف جاہل بن گئے اس بات سے، گویا اسے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ درخت کس میں سے ہے، غیر ذوی العقول میں سے ہے، اور اس کے ساتھ ذوی العقول والا کلام کر رہی ہے، گویا کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے یہ کس میں سے ہے، غیر ذوی العقول میں سے ہے. تو بتکلف جاہل بن گئی. کیوں؟ اس کو ڈانٹنے کے لیے. مقصد کیا تھا؟ ڈانٹ. بھئی اگر جاہل نہیں بنے گی پھر ڈانٹنا صحیح ہے؟ پھر تو ڈانٹنا ہی صحیح نہیں. لیکن جب تکلف جاہل بن گئی، اب اس کو ڈانٹ رہی ہے کہ تم نے کیوں غم کا اظہار نہیں کیا، کیوں تو پریشان اور بیتاب نہیں ہے. گویا کہنا یہ چاہتی ہے شاعرہ کہ میرا بھائی اتنا عظیم شخص تھا اور اس کی موت پر اتنا بڑا نقصان ہوا ہے کہ ذوی العقول کو تو چھوڑیے، غیر ذوی العقول کو بھی اس کے غم پر کیا کرنا چاہیے، غم اور افسوس کا اظہار کرنا چاہیے، وہ اتنا عظیم آدمی تھا. مانا سمجھ میں آیا؟ آیا شجر القابور مالک مورقن کا انک لم تجزع علی ابن طریفی، اے خابور کے درخت کیا ہو گیا تجھے کہ تو سرسبز و شاداب ہے، گویا کہ تو بیتاب نہیں ہے ابن طریف پر. اردو میں تجاہل عارف کی مثال. بھائی اردو میں تجاہل عارف کی مثال، بھائی آپ جانتے ہیں کہ عورتوں میں پتلی کمر حسن و جمال کی علامت شمار ہوتی ہے. بھائی اب ایک شاعر اپنے محبوب کی پتلی کمر کی تعریف کر رہا ہے، اور ذرا اس کا تجاہل عارف دیکھیے. بھائی کہتا ہے، سنم کہتے ہیں تیری بھی کمر ہے، سنم یعنی اے محبوب، اے محبوب کہتے ہیں تیری بھی کمر ہے، سنم کہتے ہیں تیری بھی کمر ہے، کہاں ہے، کس طرف ہے اور کدھر ہے. تو دیکھو اتنا مبالغہ کر دیا، گویا ہمیں تو علم ہی نہیں ہے کہ اتنی پتلی کمر ہے کہ ہم نے تو کبھی آج تک دیکھی ہی نہیں ہے کس طرف کو ہے. بھائی سنم کہتے ہیں تیری بھی کمر ہے، کہاں ہے، کس طرف ہے اور کدھر ہے. تو یہ تھی اردو میں مثال بھائی تجاہل عارف کی. ومنها اسلوب الحکیم، اور کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لانے کی اقسام میں سے ایک اسلوب الحکیم ہے. اسلوب کہتے ہیں طرز کو، انداز کو. حکیم دانا بھائی، عقل والا، حکمت سے، حکمت جاننے والا، یعنی کسی چیز کے فائدوں کو جاننے والا. تو اسلوب الحکیم کا کیا معنی؟ حکمت والے کا انداز. کس کا انداز؟ حکمت والے کا انداز، یعنی کلام میں ایسا انداز اختیار کرنا جو کسی حکمت والے کا انداز ہوتا ہے. بھائی کلام میں ایسا انداز اختیار کرنا جو حکمت والے کا ہوتا ہے. اور اس کی بتلائیں گے آگے دو صورتیں ہیں. ایک صورت یہ، توجہ ادھر رکھنا بھائی، دو صورتیں. ایک یہ کہ آپ سے ایک آدمی ایک سوال کرتا ہے، آپ سے ایک سوال کرتا ہے، آپ اس نے جو سوال کیا آپ اس کا جواب نہیں دیتے، آپ ایک اور سوال کا اس کو جواب دے دیتے ہیں. دیتے جواب ہی ہیں لیکن اس سوال کا جواب نہیں دیتے، بلکہ دوسرے سوال کا جواب اس کو دیتے ہیں. بتلانا اس کو یہ چاہتے ہیں
کہ یہ جو تم نے سوال کیا یہ اس کا تمہیں کوئی فائدہ نہیں، یہ دوسرا سوال تمہیں کرنا چاہیے تھا جس کا جواب میں تمہیں دے رہا ہوں. بات سمجھ میں آگئے؟ جیسے آگے مثال آئے گی، صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے تھے یا رسول اللہ یہ کیا وجہ ہے یہ چاند مہینے کے شروع کے دنوں میں باریک سا ہوتا ہے پھر بڑھتا چلا جاتا ہے اور پھر مہینے کے وسط میں جا کر یہ پورا ہو جاتا ہے اور پھر اس کے بعد کم ہونا شروع ہوتا ہے اور پھر ختم ہو جاتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے، یہ کیوں چھوٹا بڑا ہوتا ہے؟ تو انہوں نے سبب اختلاف پوچھا تھا. کیا پوچھا تھا؟ کہ یہ مختلف کیوں ہوتا ہے، اس کا سبب کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے. لیکن قرآن اللہ کی طرف سے پھر جواب آیا اور بتلایا گیا کہ یسألونک عن الاہلا، یہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں ہلال کے بارے میں، چاند کے بارے میں. قل ہی مواقیت للناس والحج، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے یہ مواقیت مقررہ اوقات ہیں، للناس لوگوں کے لیے، والحج اور کس کے لیے، حج. یعنی یہ چاند کے چھوٹے بڑے ہونے کے فائدے ذکر کر دیے گئے کہ اس کے ذریعے لوگ اوقات کو معلوم کرتے ہیں، اپنے اوقات مختلف چیزوں کے مقرر کرتے ہیں، اس کے ذریعے تاریخوں وغیرہ کا ان کو پتہ چلتا ہے، اس کے ذریعے ان کو حج کے ایام کا پتہ چلتا ہے کہ حج کے ایام آ گئے وغیرہ. بھائی تو انہوں نے پوچھا تھا سبب اختلاف اور جواب میں اس کے فائدے ذکر کیے گئے کہ سبب اختلاف کے بارے میں تمہیں نہیں پوچھنا چاہیے، سبب اختلاف کے بارے میں تمہیں نہیں پوچھنا چاہیے، اس میں تمہارا کوئی فائدہ نہیں ہے، تمہیں اس کے فائدوں کے بارے میں پوچھنا چاہیے کہ یہ چاند چھوٹا بڑا ہوتا ہے اس کے فائدے کیا ہیں، اور وہ ذکر کر دیے گئے. تو انہوں نے پوچھا کیا تھا، سبب اختلاف، اور جواب میں سبب اختلاف ذکر کیا گیا نہیں، بلکہ کیا بتلایا گیا، فائدے بتلائے گئے. یہ کہ بتلانے کے لیے کہ تمہیں کس کے بارے میں پوچھنا چاہیے تھا، اس کے فائدوں کے بارے میں پوچھنا چاہیے تھا، وہ تمہارے زیادہ لائق ہے، وہ تمہارے لیے زیادہ اہم ہے. بھائی صورت سمجھ میں آگئے؟ یہ ہے اسلوب الحکیم، حکمت والے کا انداز. تو یہ تو ایک صورت تھی جس میں دوسرے نے سوال کیا تھا اور اس کو دوسرے سوال کا جواب دیا جائے. بھائی اور دوسری صورت یہ کہ دوسرے نے سوال نہیں کیا، سوال نہیں کیا، لیکن وہ جس بات کا منتظر ہے اس کے بجائے آپ دوسری بات اس کے سامنے ذکر کر دیتے ہیں کہ یہ تمہیں اس کا انتظار نہیں کرنا چاہیے بلکہ اس بات، یہ بات تمہارے لیے زیادہ اہم ہے، تمہیں اس کا ارادہ کرنا چاہیے تھا. بھائی توجہ ہے سبق کی طرف. پہلی صورت میں کیا تھا، اسلوب الحکیم میں سننے والے نے کوئی سوال کیا تھا، جواب دینے والا اس سوال کا جواب نہیں دیتا بلکہ کسی دوسرے سوال. دوسری صورت اسی اسلوب الحکیم کی کہ جو مخاطب ہے اس نے سوال کوئی نہیں پوچھا لیکن وہ ایک بات کا منتظر ہے، اس کو وہ جس بات کا منتظر ہے وہ اس کے سامنے متکلم نہیں کہتا بلکہ دوسری بات اس کے سامنے ذکر کر دیتا ہے کہ یہ بتلانا یہ چاہتا ہے کہ یہ بات زیادہ اہم ہے، تمہیں اس کا ارادہ کرنا چاہیے، جس بات کا تم انتظار کر رہے ہو وہ تمہارے لائق نہیں. بات سمجھ میں آگے؟ دیکھیے کتاب پر. وَمِنْهَا اسلوب الحکیم، اور وہ کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لانے کے طریقوں میں سے ایک طریقہ اسلوب الحکیم ہے. وَهُوَ تَلَقِّ الْمُخَاطَبِ، تلقی کا معنی ہے ملاقات کرنا، یَرْحَمْكَ اللہ، تلقی کا کیا معنی، ملاقات کرنا یعنی سامنا کرنا. وہ ہوا تلقی المخاطبی، اور وہ مخاطب کا سامنا کرنا ہے، بغیر ما یترقبہ، ترقب کا معنی ہے انتظار کرنا، ترقب کا کیا معنی، انتظار کرنا. وہ مخاطب کا سامنا کرنا ہے بغیر ما یترقبہ، علاوہ اس کے جس کا وہ انتظار کر رہا ہے، یعنی مخاطب کا سامنا کرنا ایسی چیز کے ساتھ جس کا وہ انتظار نہیں کر رہا، جس کا وہ انتظار، بغیر ما یترقبہ کیا ہوا، ما یترقبہ جس کا وہ انتظار کر رہا ہے، اور بغیر ما یترقبہ جس کا وہ انتظار، یعنی یوں کہیں جس کا وہ انتظار کر رہا ہے اس کے علاوہ کو مخاطب کے سامنے پیش کرنا،
معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ ہوا تلق المخاطب بغیر ما یترقبہ، اور وہ سامنا کرنا ہے مخاطب کو اس چیز کے علاوہ کے ساتھ جس کا وہ انتظار کر رہا ہے، او السائل یا سوال کرنے والے کا سامنا کرنا، اس کا عطف مخاطب پر ہے، ای تلق السائل. دوسری قسم کیا ہے کہ اسلوب حکیم، وہ جو ہے سائل کا سامنا کرنا، بغیر ما یطلبہ علاوہ اس کے جس کو وہ طلب کر رہا ہے، یعنی جو اس نے سوال کیا اس کے علاوہ کے ساتھ اس کا سامنا کرنا. تنبیہا علی انہ الاولا بالقصد، اس کا تعلق دونوں سے ہے، تلق المخاطب اور تلق السائل، جو مخاطب اور سائل کا سامنا کیا جاتا ہے اس چیز کے علاوہ کے ساتھ جس کو انہوں نے طلب کیا تھا یا جس کے وہ انتظار میں تھے. یہ کیوں کیا جاتا ہے؟ کہتے تنبیہاً علی انہ الاولی بالقصد، اس بات پر متنبہ کرنے کے لیے کہ یہ چیز زیادہ لائق ہے ارادے کے، جو متکلم ذکر کر رہا ہے یہ چیز زیادہ لائق ہے، تمہیں اس کا ارادہ کرنا چاہیے تھا، جس کا تم انتظار کر رہے ہو یا جس کو بارے میں تم نے پوچھا ہے وہ زیادہ ارادے کے لائق نہیں، تمہارا اس میں فائدہ نہیں. فالاول يكون بحمل الكلام على خلاف مراد قائله، بس پہلی قسم، کون سی پہلی قسم؟ جس میں مخاطب کا سامنا کیا جائے علاوہ اس چیز کے ساتھ جس کا وہ اول ہے. یکون بحمل الکلام علی خلاف مراد قائلہ، وہ کلام کو محمول کرنا ہو کے ساتھ ہوگا، علی خلاف مراد قائلہ، اس کہنے والے کی مراد کے خلاف. بھائی مخاطب نے ایک بات کی تھی، آپ اس نے اس سے جس معنی کا ارادہ کیا آپ اس کے کلام سے دوسرے معنی کا ارادہ، دوسرے معنی پر اس کو محمول کر لیتے ہیں، آپ کیا کر لیتے ہیں؟ مخاطب، بھائی دو صورتیں ذکر ہوئی، توجہ ادھر توجہ کیجئے بھائی، اسلوب الحکیم کی کتنی صورتیں ذکر ہوئی؟ دو. ایک ہے مخاطب کا سامنا کرنا اس چیز کے علاوہ کے ساتھ جس کا وہ منتظر تھا، یہ پہلی قسم ہے. اور دوسری قسم کیا تھی؟ کہ سوال کرنے والے کا سامنا کرنا اس چیز کے علاوہ کے ساتھ جس کو وہ طلب کر، یہ آگے آئے گی دوسری قسم. پہلی قسم بیان ہو رہی ہے کہ مخاطب کا سامنا کیا جائے اس چیز کے علاوہ کے ساتھ جس کا وہ منتظر تھا. اس میں کیا کیا جاتا ہے؟ اس میں مخاطب نے کوئی بات کی ہوتی ہے اور اس بات سے ایک معنی کا ارادہ کیا ہوتا ہے، متکلم اس کے کلام کو دوسرے معنی پر محمول کر لیتا ہے، گویا اس کو بتلانا یہ چاہتا ہے کہ تمہیں تم نے جو لفظ کہے اس کا فلاں معنی تمہیں نہیں مراد لینا چاہیے، یہ تمہاری شان کے لائق نہیں ہے، بلکہ جو معنی میں لے رہا ہوں تمہارے کلام کا یہ معنی تمہیں مراد لینا چاہیے، یہ معنی تمہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ معنی ہے فالاول یکون بحمل الکلام علی خلاف مراد قائلہ، پس پہلی قسم جو ہے وہ کلام کو محمول کرنا اس کے کہنے والے کی مراد کے خلاف کے ساتھ ہوگا. کقول القبعثر للحجاج، قبعثر یاد رکھیے بھائی، یہ ہمارے ہاں معروف یہی ہے، قبعثری کہتے ہیں، قبعثری، سمجھ میں آیا بھائی؟ قبعثری، لیکن یہ قبعثری نہیں، لفظ ہے قبعثرا، قبعثرا، یہ الف آخر میں جو یا لکھی گئی ہے یہ الف مقصورہ ہے، کیا ہے؟ الف مقصورہ ہے. چنانچہ علماء صرف نے اپنی کتابوں کے اندر تصریح کی ہے کہ قبعثرا کے آخر میں جو الف ہے وہ الف زائدہ ہے تکسیر کے لیے، یعنی الف تانیث نہیں ہے یہ، بلکہ الف زائدہ ہے کثرت بتلانے کے لیے. کقول القبعثرا للحجاج، جیسے کہ قبعثرا کا قول حجاج سے. بھائی قبعثرا یہ ایک ادیب شخص تھا اور بڑا سردار تھا اور بڑا ادیب آدمی تھا، تو یہ ایک دن بیٹھا ہوا تھا باغ میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ، اور پھلوں کا موسم، انگوروں کا باغ تھا اور انگور لگے ہوئے ہیں، وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ باتوں میں مصروف ہے کہ حجاج کا ذکر آیا بھائی، حجاج کا، اور حجاج آپ جانتے ہیں کہ ایک بڑا ہی ظالم شخص گزرا ہے. کہتے ہیں کہ روایات میں آتا ہے کہ اس نے بے شمار لوگوں کو قتل کیا،
اور وہ لوگ جن کو اس نے ظلم کے قتل کیا کہتے ہیں ان کی تعداد کوئی 1,25,000 ہے، 1,25,000۔ ذرا سی بات ہوتی کہتا تھا گردن اڑا دو ختم کر۔ لیکن بہرحال یہ میرے خیال میں یہ حد سے زیادہ مبالغے پر مبنی ہے یہ بات کہ 1,25,000 تو 1,25,000 تو ظلمن اس نے قتل کیے ہیں، اور اس کے علاوہ جو قتل کیے ہوں گے واقعی کسی وجہ کی بنا پر وہ الگ ہوں گے۔ بھئی اتنے تو اس زمانے میں تو اتنی بڑی بڑی بستیاں بھی نہیں تھیں، بات سمجھ میں آ رہی۔ لیکن بہرحال اگر یہ ظالم بڑا تھا اسلام کے لیے اس کی خدمات بھی بہت زیادہ ہیں۔ آپ یہ جو قرآن پڑھتے ہیں کتنے آرام سے، بھائی آپ عربی نہیں جانتے لیکن آپ کا 6-7 سال کا بچہ بھی بڑے اچھے طریقے سے قرآن پڑھتا ہے، بلکہ قرآن کا حافظ ہوتا ہے، اس کو پتا ہے قرآن میں کہاں زبر پڑھنی ہے، کہاں زیر پڑھنی ہے، کہاں پیش پڑھنی ہے، کیونکہ سارا زبر زیر پیش سامنے لکھی ہوتی ہے قرآن پر۔ یا یاد رکھیے یہ کلام عرب کے اندر یہ اعراب پہلے نہیں تھے، اس طرح اعراب کی کوئی علامت نہیں تھی، کیونکہ وہ عربوں کا اپنا کلام تھا، ان کو پتا چلتا تھا کہ کہاں پیش پڑھنا ہے، کہاں زبر پڑھنا ہے، کہاں زیر۔ لیکن باقی عجم کے لیے ان کی زبان کو پڑھنا بڑا مشکل تھا۔ تو یہ جو قرآن پر اعراب لگے ہیں یہ یاد رکھیے حجاج ابن یوسف نے لگوائے، بھائی حجاج، اس نے بڑے بڑے علماء کو مقرر کیا کہ جنہوں نے پھر اس کام کو سر انجام دیا اور ایسی علامتیں مقرر کی کہ جس سے وہ پڑھنے والے کو خود ہی پتا چل جاتا ہے کہ کہاں زیر پڑھنی ہے، کہاں پیش پڑھنی ہے۔ بھائی اسی طرح جو برے صغیر کے اندر آپ کو اسلام نظر آ رہا ہے یہ بھی یاد رکھیے حجاج ابن یوسف کی خدمات میں سے خدمت ہے، اس کا سبب وہ بنا تھا۔ یہ محمد ابن قاسم جو آیا تھا اور یاد رکھیے یہ حجاج ابن یوسف کا بھانجا یا بھتیجا تھا۔ بھائی یہاں ایک عورت نے خط لکھا تھا، اس کو لوٹ لیا تھا اور اس پر ظلم و ستم کیا تھا اس سندھ کے بادشاہ وغیرہ نے، تو اس نے حجاج ابن یوسف کو خط لکھا اور وہ خط ہوتے ہوتے حجاج ابن یوسف کو پہنچ گیا۔ بھائی اور اس نے کہا تھا ہماری مدد کو پہنچو، یہاں کے بادشاہ نے اس طرح ظلم کیا، ہمیں لوٹ لیا سارا مال ہمارا۔ تو حجاج ابن یوسف بھائی اس زمانے میں دینی غیرت زندہ تھی، بھائی ایک مسلمان کے لیے بھی پوری مملکت بے چین ہو جایا کرتی تھی۔ حجاج ابن یوسف نے پھر اپنے بھانجے یا بھتیجا جو تھا محمد ابن قاسم اس کو بڑا لشکر دے کر بھیجا اور اس نے آ کر پھر اس بادشاہ کی سلطنت اور کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور اس سارے علاقے پر اسلامی پرچم لہرا دیا اور سب کو بتلا دیا کہ آئندہ بھی اگر کسی عام مسلمان کی طرف بھی میلی نگاہ سے نظر کی تو اس کا بھی یہی انجام ہوگا۔ تو دینی غیرت زندہ تھی بھائی۔ اور آج کل صورتحال یہاں تک پہنچ گئی کہ اب خود ہمارے حکمران مسلمانوں کو پکڑ پکڑ کر یہودیوں اور عیسائیوں کے ہاتھ چند ڈالروں کے عوض فروخت کر رہے ہیں۔ بھائی دعا کرو اللہ تعالیٰ ان سب کو جو اس طرح کے کام کر رہے ہیں اور اس میں ملوث ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو عبرت کا نشان بنا دے۔ بھائی کہ کفار بھی اس طرح نہیں کرتے، وہ بھی اپنے قوم والوں کا لحاظ رکھتے ہیں اور یہ لوگ اپنے ہی لوگوں کو پکڑ پکڑ کر ان کے حوالے کر رہے ہیں۔ بھائی تو قباصرہ بیٹھا ہوا تھا اپنے ساتھیوں کے ہمراہ، گفتگو کے دوران حجاج ابن یوسف کا ذکر آ گیا تو قباصرہ اپنے ساتھیوں کے سامنے کہنے لگا حجاج کے بارے میں، اللہم سود وجہہ وقت عنقہ وسقنی من دمہ، اے اللہ اس کا چہرہ سیاہ کر دے، وقت عنقہ اے اللہ اس کی گردن کاٹ دے، وسقنی من دمہ اور اے اللہ مجھے اس کا خون پلا۔ حجاج کا ذکر آیا تو قباصرہ کیا کہتا ہے، حجاج تھا تو بڑا ظالم آدمی، تو قباصرہ کہنے لگا اے اللہ اس کا چہرہ سیاہ کر دے، اس کی گردن کاٹ دے اور مجھے اس کا خون پلا۔ اچھا یہ بات ہوتے ہوتے پھر حجاج تک پہنچ گئی کہ قباصرہ نے اس کے بارے میں یوں کہا ہے، اور حجاج تو معمولی سی بات پر گردن اڑا دیا کرتا تھا، اس نے کہا اچھا اس کی اتنی جرت۔ چنانچہ اس نے پھر قباصرہ سے پوچھا، بھائی بلوایا ہوگا، پوچھا
کہ تم نے میرے بارے میں اس طرح کی بات کہی ہے، اور تھا سردار آدمی، ورنہ حجاج تو دیر نہیں لگاتا تھا گردن اڑانے میں، لیکن سردار آدمی تھا تو فوراً اس طرح بھی قتل نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ پوری قوم اس کی پشت پر ہوتی تھی بھائی. تو اسے کہا کہ میں نے سنا تم نے میرے بارے میں اس طرح کی بات کہی ہے، تو کہنے لگا ہاں میں نے یہ بات تو کی ہے، لیکن میں نے آپ یہ تو آپ کس نے غلط خبر پہنچا دی ہے، میں نے آپ کا ارادہ کب کیا تھا، میں تو انگوروں کی بات کر رہا تھا. اللہم سوید وجہہ، اے اللہ ان انگوروں کو کیا کر دے، کالا. بھئی کالے انگور دیکھے ہیں یا نہیں آپ نے؟ جی. اللہم سوید وجہہ، اے اللہ اس کا چہرہ کالا کر دے، نہیں جو انگور ہیں ان کو کیا کر دے، کالا کر دے، نہیں پک جائیں. اور آگے وقت تو عنوں کا ہو، اور اس کی گردن کاٹ ڈال، یعنی یہ ان کو پھر شاخوں سے اتار لیا جائے. وسقنی من دمہ، اور اللہ مجھے اس کا خون پلا، یعنی ان کا رس پلا دے، میں تو انگوروں کی بات کر رہا تھا. تو حجاج کہتے ہیں نہیں بھائی، ادھر ادھر کی باتیں نہ کرو، مجھے خبر ملی ہے تم نے میرے بارے ہی میں کہا تھا. اور پھر حجاج نے اس کو دھمکی دیتے ہوئے کہا لَأَحْمِلَنَّكَ عَلَى الْأَدْهَمِ، لَأَحْمِلَنَّكَ عَلَى الْأَدْهَمِ، حملہ احملو کے معنی سوار کرنا، ادھم کہتے ہیں بیڑی کو، بیڑی بھئی وہ بیڑیاں جن میں قیدیوں کو جکڑا جاتا ہے، یعنی زنجیریں. تو حجاج کہنے لگا لَأَحْمِلَنَّكَ عَلَى الْأَدْهَمِ، میں تجھے سوار کر دوں گا بیڑیوں پر. یہ محاورہ ہے کلام عرب میں، معنی یہ ہے میں تجھے بیڑیوں میں جکڑ دوں گا. لَأَحْمِلَنَّكَ عَلَى الْأَدْهَمِ، میں تجھے بیڑیوں میں جکڑ دوں گا. تو ادھم کا لفظ استعمال کیا، اور ادھم بیڑیوں کو کہتے ہیں، لیکن اسی ادھم کا ایک معنی سیاہ گھوڑے کے بھی آتے ہیں، سیاہ گھوڑے. تو خباسرہ کہنے لگا کہ آپ جیسے سخی بادشاہ جو ہوتے ہیں، وہ تو بڑے سخی لوگ ہوتے ہیں، وہ واقعی لوگوں کو کبھی سیاہ گھوڑے پر سوار کرتے ہیں اور کبھی سفید گھوڑے پر سوار کرتے ہیں. یعنی بادشاہ سخاوت کے طور پر، انعام کے طور پر دے. تو اس نے حجاج نے کون سا معنی مراد لیا تھا ادھم کا، بیڑی والا، اور قباسرہ نے کون سا معنی مراد لے لیا، سیاہ گھوڑے والا، کہ یہ آپ کے زیادہ لائق ہیں بھائی. حجاج کو اور غصہ چڑھا کہ میں اس کو، ایک تو پہلی بات میں وہ طریقے سے نکل گیا، اب میں نے اس کو دھمکی دی ہے تو اس کو بھی کس پر محمول کر رہا ہے، میں نے اس کو قید میں ڈالنے کی دھمکی دی ہے، یہ اس کو انعام دینے پر محمول کر رہا ہے. تو حجاج غصے سے کہنے لگا اردت الحدید، حدید لوہے کو کہتے ہیں عربی زبان میں، اردت الحدید، میں نے لوہے کا ارادہ کیا ہے، میری مراد لوہا ہے، لوہا گھوڑا نہیں مراد ہے، تم مراد لے رہے ہو. اب حدید لوہے کو کہتے ہیں، لیکن اسی حدید کا ایک معنی ہے تیز، حدید کا کیا معنی ہے تیز. تو قباسرہ کہنے لگا ہاں حضور تیز ہی ہونا چاہیے گھوڑے کو، سست نہیں ہونا چاہیے. اب حجاج کو اور زیادہ غصہ چڑھا کہ بھائی میں اس کو دھمکی دے رہا ہوں، یہ مسلسل اس کو انعام کی طرف ہی ہر بات کو لے جاتا ہے. تو حجاج نے کہا اپنے سپاہیوں کی، کہا پکڑو اس کو بھائی، سارے اٹھاؤ اس کو لے کر چلو. اب ساروں نے، سپاہی جو تھے انہوں نے پکڑ لیا، کس نے بازو سے پکڑا، کس نے ٹانگوں سے پکڑا، سروں پر اونچا کر لیا. جب سروں پر اٹھا کر چلنے لگے تو وہ قباسرہ کہنے لگا سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. اب وہ سواری کی دعا اس نے پڑھ لی، جیسے یہ سواری اللہ نے دی. اب تو حجاج کو اور زیادہ غصہ آیا، تو کہنے لگا بھائی اس کو اٹھا کر زور سے نیچے مارو، یہ سواری کی دعا پڑھ رہا ہے. تو انہوں نے اٹھا کر اس کو نیچے مارا زمین پر، جب نیچے گرا تو کہتا ہے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن اخرى. پھر بہرحال حجاج بڑا اس کی ذہانت اور اس کی حاضر جوابی پر بڑا، اس سے بڑا متاثر ہوا اور اس کو معاف کر دیا اور بڑا انعام وغیرہ اس کو دیا بھائی. تو یہ وہ واقعہ دیکھو، دوسرے کے کلام کو کیا کر رہا ہے، دوسرے معنی پر محمول کر رہا ہے کہ یہ معنی زیادہ لائق ہیں جو میں مراد لے رہا ہوں، وہ معنی مناسب نہیں آپ کے. آپ کو بیڑیوں میں جکڑنے کی دھمکی نہیں دینی چاہیے، بلکہ آپ جیسے امیر کو تو انعام دینے کی بات کرنی چاہیے بھائی.
قول القبعثر للحجاج، جیسے کہ قبعثرہ کا قول حجاج سے، وقد توعده، توعد کا معنی ہوتا ہے دھمکی دینا، وقد توعده بقوله، اور حال یہ کہ تحقیق دھمکی دی تھی اس کو حجاج نے اپنے اس قول کے ساتھ، لَأَحْمِلَنَّكَ عَلَى الْأَدْهَمِ، کہ البتہ میں تجھے سوار کر دوں گا بیڑیوں پر، یعنی بیڑیوں میں جکڑ دوں گا۔ تو آگے مثل الامیر، یہ ہے قول القبعثرہ جو پیچھے آیا نا، قول القبعثرہ للحجاجی، تو یہ اس نے دیکھو اس کے کہنے والے کی مراد کے خلاف پر اس کے کلام کو محمول کیا ہے، تو قبعثرہ کہنے لگا مثل الامیر یحمل علی الادہم والاشہب، کہ امیر جیسے لوگ جو ہیں وہ سوار کرتے ہیں سیاہ گھوڑے پر، والاشہب اور سفید گھوڑے پر۔ اشہب کہتے ہیں سیاہی مائل سفید، سیاہی مائل یعنی سفید گھوڑا ہے لیکن کچھ بالوں میں کچھ سیاہی بھی ہے ہلکی سی۔ تو آپ جیسے امیر جو ہیں وہ سیاہ سفید گھوڑے پر ہی سوار کرتے ہیں۔ فقال له الحجاج، تو حجاج نے اسے کہا، اردت الحديد، میں نے لوہے کا ارادہ کیا ہے۔ فقال القبعثرہ، تو قبعثرہ کہنے لگا، لَأَن يَكُونَ حَدِيدًا خَيْرٌ مِّنْ أَن يَكُونَ بَلِيدًا، کہ گھوڑے کا تیز ہونا بہتر ہے اس بات کے مقابلے میں کہ وہ بلید ہو یعنی سست ہو۔ بلید کا کیا معنی؟ سست۔ اراد، اب تشریح کر رہے ہیں بس بھائی، اراد الحجاج بالادہم القیدہ، ارادہ کیا تھا حجاج نے ادہم سے القیدہ بیڑی کا، وبالحدید المعدن المخصوصا، اور حدید کے ساتھ ارادہ کیا تھا حجاج نے المعدن المخصوصا، مخصوص دھات کا یعنی لوہے کا، مخصوص دھات یعنی لوہے کا ارادہ کیا تھا حدید سے حجاج نے۔ وحملهما القبعثرہ علی الفرس الادہمی، اور اس کو ان دونوں کو محمول کیا قبعثرہ نے علی الفرس الادہمی، اس سیاہ گھوڑے پر، الذی لیس بلیدا، جو سست نہ ہو۔ یہ تو پہلی قسم تھی کہ اسلوب الحکیم کی، کہ مخاطب کا سامنا کرنا علاوہ اس چیز کے ساتھ جس کا وہ انتظار کر رہا تھا۔ دوسری قسم کیا تھی اسلوب الحکیم کی؟ کہ سوال کو دوسرے سوال کے درجے میں اتار لینا اور اس کا جواب دینا۔ وثانی یکون بتنزیل السؤال منزلۃ سؤال آخر، اور دوسری قسم جو ہے وہ اس سوال کو اتارنا دوسرے سوال کے درجے میں، ایسا دوسرا سوال مناسب لحالت السائل، جو اس پوچھنے والے کی حالت کے مناسب ہو۔ یعنی اس نے ایک سوال کیا تھا، اس سوال کو ایسے دوسرے سوال کے درجے میں اتار لینا مناسب لحالت السائل، جو اس پوچھنے والے کی حالت کے مناسب ہو۔ کما فی قولہ تعالی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے اس قول میں ہے، یسألونک عن الاہلۃ، یہ صحابہ آپ سے پوچھتے ہیں اے پیغمبر، عن الاہلۃ، اہلہ جمع ہے ہلال کی، چاند کو کہتے ہیں، کہ ہلال کے بارے میں، چاند کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ قل، آپ کہہ دیجئے، ہی مواقیت للناس والحج، مواقیت مقررہ اوقات، آپ کہہ دیجئے یہ جو ہیں مقررہ اوقات ہیں، للناس لوگوں کے لیے، والحج اور حج کے لیے۔ سألہ، اب دیکھیں تشریح کر رہے ہیں، سال بعض صحابت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پوچھا بعض صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، ما بال الہلالی، بال کہتے ہیں شان، شان اور حالت، تو ما بال الہلالی، ہلال کی کیا شان ہے یعنی کیا حالت ہے، یبدو دقیقاً، بدا یبدو کے معنی ظاہر ہونا، یہ ظاہر ہوتا ہے دقیقاً باریک، اس حال میں کہ یہ باریک ہوتا ہے، ثم يتزايد، پھر یہ بڑھتا رہتا ہے، حتی يصير بدرا، یہاں تک کہ یہ بدر بن جاتا ہے، کیا بن جاتا ہے، بدر بن جاتا ہے۔ یاد رکھیے چاند پہلے تین دن باریک سا ہوتا ہے، اس کو عربی میں کہتے ہیں ہلال، اور اس کے بعد تین دن کے بعد چاند قمر کہلاتا ہے، قمر، اور پھر چودہویں رات کو جب پورا ہو جائے تو یہ بدر کہلاتا ہے، چودہویں رات کا چاند بدر۔ تو وہ کہنے لگے کہ یہ پھر یہ بڑھتا رہتا ہے، حتی یصیر بدرا، یہاں تک کہ یہ بدر بن جاتا ہے یعنی پورا ہو جاتا ہے،
ثم يتناقص پھر یہ کم ہونے لگتا ہے حتی یعود کما بدا یہاں تک کہ یہ لوٹ آتا ہے جیسے کہ یہ شروع ہوا تھا یعنی جیسے تھا چھوٹا سا اسی طرح باریک سا ہو جاتا ہے فجاء الجواب عن الحكمة المترتبة على ذلك تو انہوں نے یہ سوال کیا تھا اور تو جواب آیا فجاء الجواب تو جواب آیا عن الحكمة المترتبة على ذلك اس فائدے کے بارے میں جو مرتب ہو رہی تھی مرتب ہو رہا تھا اس پر تو جواب میں وہ حکمت آئی جو اس پر مرتب ہو رہی تھی چاند کے چھوٹا بڑا ہونے پر جو حکمت تھی جو اس میں فائدہ تھا اس کے ساتھ جواب دیا گیا لِأَنَّهَا أَهَمُ لِلسَّائِلِ اس لیے کیونکہ وہ زیادہ اہم تھا پوچھنے والے کے لیے وہ ان کے حال کے زیادہ مناسب تھا فَنُزِّلَ سُؤَالُهُمْ عَنْ سَبَبِ الْإِخْتِلَافِ تو ان کا سوال جو تھا سبب اختلاف کے بارے میں اس کو اتار لیا گیا منزلت السؤال عن حکمته اس کی حکمت کے بارے میں سوال کے درجے میں انہوں نے سوال کس کے بارے میں کیا تھا سبب اختلاف کے بارے میں توجہ ہے عبارت پر انہوں نے سوال کیا تھا سبب اختلاف کے بارے میں آگے آ رہا ہے حکمته اے حکمت الاختلاف تو انہوں نے سوال کیا تھا سبب اختلاف کے بارے میں اور اس سوال کو حکمت اختلاف کے سوال کے درجے میں اتار لیا گیا کہ گویا کس کے بارے میں سوال کر رہے ہیں اختلاف کی حکمت کے بارے میں کہ اس اختلاف میں فائدے کیا ہیں اس کے نفع کیا ہیں وَمِنْهَا التَّغْلِيبُ اور کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لانا اس کی اقسام میں سے ایک قسم تغلیب ہے وَهُوَ تَرْجِحُ أَحَدِ الشَّيْئَيْنِ عَلَى الْآخَرِ اور وہ ترجیح دینا ہے دو چیزوں میں سے ایک کو عَلَى الْآخَرِ دوسرے پر فی اطلاق لفظه علیہ اس ایک چیز پر دوسری چیز کے لفظ کے اطلاق کرتے ہوئے بھئی تغلیب اس کو کہتے ہیں کہ دو چیزیں ہیں دو چیزیں تو دو چیزیں تو ایک کے لیے ایک لفظ ایک پر بولتے ہیں دوسرا لفظ دوسری پر بولتے ہیں لیکن یوں کر لیا جاتا ہے کبھی کبھار کلام میں کہ دونوں پر ایک ہی لفظ بول دیا جاتا ہے مثلا بھئی یہ پہلی چیز ہے یہ دوسری چیز ہے پہلی چیز کے لیے ایک لفظ وضع دوسری چیز کے لیے دوسرا لفظ ہے اس کو یہ کہتے ہیں دوسری چیز کو کچھ اور کہتے ہیں لیکن کیا کر لیا جاتا ہے ان میں سے ایک چیز کا جو لفظ ہے اسی کو دوسری کے لیے بھی استعمال کر لیا گیا حالانکہ وہ تو اس کے لیے استعمال نہیں جیسے بھئی اردو میں کہتے ہیں والدین کیا کہتے ہیں والدین والدین سے کون مراد ہیں ماں باپ حالانکہ والدین یہ تو والد کی تثنیہ ہے کس کی تثنیہ ہے والد اور دوسری تو والدہ ہے لیکن اس پر بھی کیا لفظ بول دیا گیا والد ایک والد خود اور والدہ پر بھی کیا لفظ بول دیا گیا والد تو دو والد ہوئے تو کیا کہیں گے والدین دیکھا دوسری پر ایک کو غلبہ دے دیا گیا یہ ہے تغلیب ایک چیز کو دوسری پر غالب کر دینا اس پر غلبہ دے دینا بات سمجھ میں آگئے تو کہتے ہیں دوبارہ ترجمہ دیکھئے وَمِنْهَا التَّغْلِيبُ اور اس میں سے ایک تغلیب ہے وَهُوَ تَرْجِحُ أَحَدِ الشَّيْئَيْنِ عَلَى الْآخَرِ وہ ترجیح دینا ہے دو چیزوں میں سے ایک کو دوسری پر کس چیز میں ترجیح دینا فی اطلاق لفظہ علیہ اس ایک پر دوسری چیز کے لفظ کے اطلاق میں کہ ایک پر ہی دوسری چیز کے لفظ کا بھی اطلاق بھئی دیکھئے والدین ایک والد ایک ہے والدہ لیکن دونوں پر کیا لفظ بول دیا گیا والدین گویا آپ نے والد کو ترجیح دے دی کس پر والدہ یعنی اس لفظ کو ترجیح دے دی دوسرے لفظ پر ترجیح دے دی یہ معنی ہے فی اطلاق لفظہ علیہ اس ایک چیز کے لفظ کو دوسری پر اطلاق کرنے میں اس کے لیے استعمال کرنے میں کتغلیب المذکر علی المؤنث جیسے کہ مذکر کی تغلیب ہے مذکر کو غلبہ دیا گیا ہے علی المؤنث مؤنث پر فی قولہ تعالی اللہ تعالی کے اس قول میں وکانت من القانتین حضرت مریم علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے وکانت من القانتین وہ کس میں سے تھی فرما برداروں میں سے تھی وہ مریم کس میں سے تھی فرما برداروں میں سے تھی قنوت قنوت کہتے ہیں فرما برداری کو فرما برداری کو اب دیکھئے بھئی یہاں کانت
کس کی بات چل رہی ہے؟ ضمیر کون سی ہے؟ مؤنث کی، کانت. تو اس کے اور قانتین یہ تو مذکر کا صیغہ ہے، تو ہونا چاہیے تھا کانت من القانتات، وہ فرما بردار عورتوں میں سے ایک فرما بردار عورت ہیں، فرما بردار عورتوں میں سے تھیں. لیکن کیا استعمال کیا گیا؟ قانتین. اور قانتین یہ تو مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو گویا مذکر کو غلبہ دے دیا گیا. کس پر؟ مؤنث پر. اور مؤنث کے لیے بھی وہی لفظ استعمال کر لیا گیا جو کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ مذکر کے. بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ ہونا کیا چاہیے تھا؟ وَقَانَتْ مِنَ الْقَانِتَاتِ، مؤنث کا صیغہ ہونا چاہیے تھا لیکن مذکر کا صیغہ استعمال کیا گیا، معلوم ہو مذکر کو غلبہ دے دیا گیا. کس پر؟ مؤنث پر. اور مؤنث کے لیے وہی لفظ استعمال کر لیا گیا جو کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ مذکر کے لیے. تو اس میں اس نقطے کی طرف اشارہ ہے کہ حضرت مریم کی فرما برداری کسی طرح بھی فرما بردار مردوں سے کم نہیں تھی بھائی. وَمِنْهُ الْأَبَوَانِ لِلْأَبِ وَالْأُمِّ، اور اسی طرح ابوان کا لفظ ہے لِلْأَبِ وَالْأُمِّ، باپ اور ماں کے لیے. بھائی دیکھیے، ایک ہے اب یعنی باپ اور ایک ہے ام یعنی ماں، تو ان دونوں پر عربی میں ابوان کا لفظ بول دیتے ہیں. معلوم ہو کس لفظ کو ترجیح دے دی گئی دوسرے پر؟ مذکر کو ترجیح دے دی گئی مؤنث پر. تو گویا ایک ہے تھا اب، دوسری ہے تو ام، لیکن اس پر بھی کیا لفظ بول دیا گیا؟ اب کا لفظ. تو دو اب ہوئے تو تثنیہ بنا لی، کیا بن گیا؟ ابوان. وَمِنْهُ الْأَبَوَانِ، اور تغلیب میں سے ہی ابوان کا لفظ بھی ہے لِلْأَبِ وَالْأُمِّ، باپ اور ماں کے لیے. وَكَتَغْلِيبِ الْمُذَكَّرِ، اور جیسے کہ مذکر کو غلبہ دینا. وَالْأَخَفِّ، اور جو زیادہ ہلکا ہے، جو زیادہ ہلکا ہے یعنی خفیف ہے بولنے میں، بولنے میں آسان ہے، اس کو غلبہ دینا. عَلَى غَيْرِهِمَا، ان دونوں کے علاوہ پر. نحو، مثال کے طور پر. القمرین، بھائی عربی زبان میں سورج اور چاند پر قمرین کا لفظ بولتے ہیں. کیا لفظ بولتے ہیں؟ جیسے اردو میں والدین ماں باپ پر بولتے ہیں، عربی میں سورج اور چاند دونوں کے لیے اکٹھا ہی ذکر کر دیتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں؟ قمرین. اب دیکھیے، قمر تو چاند کو کہتے ہیں، سورج کو تو شمس کہتے ہیں، لیکن قمر کو غلبہ دے دیا گیا اور سورج پر بھی کیا لفظ بول دیا گیا؟ قمر. تو دو قمر ہو گئے، تو کیا کہہ دیا؟ قمرین. بھائی غلبہ کیوں دیا؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ قمر یہ لفظ عربی میں مذکر استعمال ہوتا ہے اور شمس کا لفظ عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے، تو مذکر کو مؤنث پر غلبہ دے دیا گیا اور شمس پر بھی کیا لفظ بول دیا گیا؟ مذکر والا یعنی قمر ہی، تو کیا کہہ دیتے ہیں؟ قمرین. یہ معنی نحو القمرین، ای شمس والقمر، یعنی سورج اور چاند. والعمرین، ای ابی بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما، حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما دونوں پر لفظ اکٹھا بول دیتے ہیں اور کہتے ہیں عمرین. کیا کہتے ہیں؟ عمرین. بھئی یہاں پر ایک لفظ ہے ابو بکر، ایک لفظ ہے عمر، لیکن کس کو غلبہ دیا گیا؟ عمر کو. کیوں غلبہ دیا گیا؟ کیونکہ عمر کا لفظ ہلکا ہے. عمر، عین، میم، را، صرف تین حروف ہیں، اور ابی بکر اس میں زیادہ حروف ہیں، تو کم حروف والا لفظ ہلکا ہوتا ہے، زبان پر آسانی سے جلدی سے ادا ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے عمر کے لفظ کا دونوں پر اطلاق کر دیتے ہیں اور کیا کہتے ہیں؟ عمرین. بات سمجھ میں آ گئی؟ لیکن پھر ان میں فرق ہے، یاد رکھیے. کانت من القانتین وہ اور قسم کی تغلیب ہے، یہ ابوان اور قمرین اور عمرین یہ اور قسم کی تغلیب ہے. کس طرح؟ بھائی وہاں پر غلبہ صرف صیغے کے اعتبار سے ہے، یہاں پر غلبہ مادے کے اعتبار سے ہے. اس میں غلبہ کس اعتبار سے؟ توجہ ہے سبق کی طرف. صرف صیغے کے اعتبار سے. کس طرح؟
اس لیے کہ قنوت کا معنی ہے فرما برداری کرنا، اور یہ صفت مردوں میں بھی ہوتی ہے اور عورتوں میں بھی ہوتی ہے، تو یہ صفت ہوتی دونوں میں ہے، صرف صیغے الگ الگ ہیں. مذکر کے لیے قانتین کا صیغہ ہے، تو مذکر تو مؤنث کے لیے قانتات کا صیغہ ہے، صرف صیغے الگ الگ تھے، باقی قنوت یعنی فرما برداری تو دونوں میں پائی جا رہی تھی، تو صرف ایک کے صیغے کو دوسرے کے لیے استعمال کر لیا گیا. صورت سمجھ؟ جبکہ باقی مثالوں میں ایک کے مادے کو دوسرے کے لیے استعمال کر لیا گیا، جیسے ماں باپ کے لیے کیا لفظ تھا عربی میں؟ ابوین. اب یہ تو باپ کو کہتے ہیں، ماں کے لیے اب کا لفظ یہ مادہ استعمال ہی نہیں ہوتا، اس کے لیے تو کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تو دیکھو وہاں قنوت والی صفت دونوں میں تھی، لیکن یہاں اب والی صفت دونوں میں ہے نہیں. صورت سمجھ میں آ رہی؟ تو یہاں مادہ ہی الگ الگ ہے، وہاں مادہ تو دونوں میں، قنوت دونوں میں تھا، فرما برداری دونوں میں تھی، صرف صیغے کا اختلاف تھا، ایک کے لیے قانتون کہتے ہیں، ایک کے لیے قانتات کہتے ہیں، تو وہاں صیغے کو غلبہ دیا گیا اور یہاں پر مادے ہی کو غلبہ دے دیا گیا. اب کا مادہ تو صرف باپ کے لیے استعمال ہوتا ہے، ماں کے لیے تو اب کا مادہ استعمال ہی نہیں، تو مادے ہی کو غلبہ دے دیا گیا اور اس کے لیے بھی وہی لفظ استعمال کر لیا گیا. آگے دیکھیے، والمخاطب علی غیرہ، غلبے کی دینے کی تغلیب کی مثالیں چل رہی ہیں، والمخاطب علی غیرہ، اور مخاطب کو غیر مخاطب پر غلبہ دینے کی مثال، نحو مثال کے طور پر، لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا. حضرت شعیب علیہ السلام اپنی قوم کو دعوت دیتے رہتے تھے، تو قوم والے، اب حضرت شعیب کچھ لوگ تو ایمان لے آئے، لیکن باقی حضرت شعیب علیہ السلام کو دھمکیاں دینے لگے اور کہنے لگے، لَنُخْرِجَنَّكَ، کہ ہم البتہ آپ کو ضرور نکال دیں گے، یا شعیب، اے شعیب، والذین آمنوا معک، اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں آپ کے ساتھ، ان کو، من قریتنا، کہاں سے؟ اپنی بستی سے، ہم ان کو اور تمہیں، آپ کو اور انہیں نکال دیں گے اپنی بستی سے. او لتعودن فی ملتنا، مگر یہ کہ آپ لوٹ آئیں ہمارے دین میں. ملت کہتے ہیں دین کو، ملت کا کیا معنی؟ دین. مگر یہ کہ آپ لوٹ آئیں ہمارے دین میں. توجہ ہے سبق کی طرف. بھئی دیکھیے، جو دوسرے اہل ایمان تھے وہ تو اس بستی والوں کے دین پر پہلے تھے، وہ بھی پہلے مسلمان نہیں تھے، لیکن پھر وہ حضرت شعیب علیہ السلام کے دین پر آ گئے، اسلام پر آ گئے، اور پھر اب بستی والے کیا کہہ رہے ہیں؟ لوٹ آئے. تو لوٹنا کسے کہتے ہیں؟ کہ ایک راستے سے انسان نئے راستے پر گیا ہو اور پھر واپس پرانے راستے کی طرف آئے، تو اسے کیا کہتے ہیں؟ لوٹنا. تو وہ آئے تو اس کو تو لوٹنا کہیں گے، جب باقی اہل ایمان لوٹ کر آئیں گے اس کو تو کہیں گے یہ لوٹ آئے ہیں، لیکن حضرت شعیب علیہ السلام تو کبھی ان کے دین پر تھے ہی نہیں، تو ان کے لیے لوٹنے کا لفظ ان پر بھی بول دیا گیا، لتعودن، مگر یہ کہ آپ لوٹ آئیں، جمع کا صیغہ استعمال کیا، یعنی ان کے ساتھ ساتھ حضرت شعیب کو بھی شامل کیا، اور حضرت شعیب علیہ السلام یہ ان کے لیے تو لوٹنے کا لفظ استعمال کرنا صحیح نہیں، ان کے لیے جو غائب ہیں ان کے لیے تو استعمال کیا جا سکتا ہے، وہ جو دوسرے ایمان لے آئے ہیں، کہ ہم نکال لیں گے بستی سے، مگر یہ کہ وہ واپس لوٹ آئیں تو ان کے لیے لوٹنے کا لفظ استعمال ہو سکتا ہے. حضرت شعیب علیہ السلام کے لیے تو لوٹنے کا لفظ استعمال، کیونکہ پیغمبر ہمیشہ، نبوت کے بعد تو ہے ہی، نبوت سے پہلے بھی وہ شرک سے معصوم اور محفوظ ہوتا ہے، بلکہ ہر قسم کے گناہ سے معصوم و محفوظ ہوتا ہے. نبوت ملنے کے بعد تو ہوتا ہی معصوم و محفوظ ہے، نبوت ملنے سے پہلے بھی پیغمبر ہر قسم کے گناہ سے اس کی حفاظت کی جاتی ہے. تو شعیب علیہ السلام تو کے لیے تو لوٹنے کا لفظ استعمال ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ ان کے راستے پر تھے ہی نہیں. تو کہنا کیا چاہیے تھا؟ مگر یہ کہ وہ لوٹ آئے ہمارے دین پر.
لَيَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا، مگر یہ کہ وہ لوٹ آئیں. لیکن خطاب کس سے ہو رہا ہے؟ اچھا، تو مخاطب کو غلبہ دے دیا گیا ان پر بھی، اور سب کو ملا کر کہہ دیا گیا لَتَعُودُنَّ، مگر یہ کہ تم سب کیا ہو، لوٹ آؤ ہمارے دین کے اندر. اور یہاں پر حضرت شعیب علیہ السلام کو بطور غلبے کے داخل کیا گیا، کس کے اندر؟ لَتَعُودُنَّ میں، کیونکہ حضرت شعیب علیہ السلام تو ان کے دین پر کبھی تھے ہی نہیں. تو حضرت شعیب علیہ السلام ان کے دین پر کبھی تھے ہی نہیں، لیکن پھر بھی ان کو لَتَعُودُنَّ کے اندر جو ہے بطور غلبے کے داخل کر دیا گیا. بھائی بطور غلبے کے داخل کر دیا گیا. لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا، البتہ ہم ضرور نکال دیں گے اے شعیب آپ کو اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں آپ کے ساتھ، من قریتنا اپنی بستی سے، او لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا، مگر یہ کہ آپ لوٹ آئیں ہمارے دین میں. ادخل شعیب بحکم التغلیب فی لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا، داخل کیا گیا حضرت شعیب علیہ السلام کو تغلیب کے حکم سے، کس چیز میں؟ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا میں، مَا أَنَّهُ لَمْ يَكُنْ فِيهَا قَطُّ، باوجود اس کے کہ وہ کبھی بھی، لَمْ يَكُنْ فِيهَا، مگر یہ کہ وہ نہیں تھے اس ملت میں، اس دین میں، قَطُّ کبھی بھی، حَتَّى يَعُودَ إِلَيْهَا، یہاں تک کہ وہ اس کی طرف لوٹ آتے. وہ تو اس دین پر کبھی تھے ہی نہیں کہ لوٹ کر دوبارہ اس کی طرف آتے. تو یہاں لَتَعُودُنَّ کے اندر حضرت شعیب علیہ السلام کو جو داخل کیا گیا وہ کس طریقے پر ہے؟ تغلیب کے طریقے پر ہے. وقت تغلیب العاقل علی غیره، اور جیسے کہ عاقل کو غلبہ دینا غیر عاقل پر، کا قوله تعالی، جیسے کہ اللہ تعالی کا قول ہے الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو پروردگار ہے تمام جہانوں کا. اب یہاں پر بھی تغلیب ہے بھائی، اور عاقل کو تغلیب دی گئی غیر عاقل پر. کس طرح؟ کہتے ہیں دیکھیے، جو عالم کا لفظ ہے عالم، یہ اس میں آلہ کا صیغہ ہے، اے ما یعلم بہ، جس کے ذریعے جانا جائے، جاننے کا آلہ. عالم کا کیا معنی؟ جاننے کا آلہ، جس چیز کے ذریعے علم ہوتا ہے جانا جاتا ہے. تو یہ تمام جہان، یہ جتنی چیزیں ہیں ان کے ذریعے چونکہ اللہ کی ذات کو جانا جاتا ہے، یہ ساری چیزیں اللہ کی ذات پر دلیل ہیں، یہ ساری چیزیں بتلاتی ہیں کہ کوئی ان کا بنانے والا ہے. تو یہ کیا ہے؟ جاننے کا آلہ ہے. اس کے ذریعے کس کو جانا جاتا ہے؟ اللہ کی ذات کو جانا جاتا ہے کہ کوئی خالق ہے، کوئی معبود ہے حقیقی بھائی. تو اب اس میں عاقل بھی ہیں، یہ ساری چیزیں ان میں ذوی العقول بھی ہیں اور غیر ذوی العقول، لیکن یہاں پر ذوی العقول کو غلبہ دے دیا گیا. اور واو نون کے ساتھ، عالمین واو نون کے ساتھ جمع لائی گئی، یا نون کے ساتھ، بھائی مسلمون مسلمین آپ نے پڑھی ہے، یہ جمع کس کے لیے استعمال ہوتی ہے؟ ذوی العقول کے لیے، مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے، غیر ذوی العقول کے لیے یہ واو نون کے ساتھ جمع استعمال نہیں ہوتی. تو یہاں پر بھی عالم، وہ چیزیں جن کے ذریعے اللہ کو جانا جاتا ہے، اس میں کچھ ذوی العقول تھے، کچھ غیر ذوی العقول، سارے مخلوقات اس کے اندر داخل تھیں، لیکن کس کو غلبہ دے دیا گیا؟ ذوی العقول کو غلبہ دے دیا گیا. اور وہ صیغہ جو ذوی العقول کے لیے استعمال ہوتا تھا وہ کس کے لیے استعمال کر لیا گیا؟ غیر ذوی العقول کے لیے بھی استعمال کر لیا گیا، اور سب مراد لے لیے بھائی. اس سے صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو عالمین میں سب داخل، ذوی العقول بھی اور غیر ذوی العقول، اور غیر ذوی العقول کے لیے تو واو نون یا یا نون کے ساتھ جمع والا صیغہ استعمال، لیکن یہاں سب کے لیے وہی استعمال کر لیا گیا. معلوم ہو کس کو غلبہ دیا گیا؟ ذوی العقول کو غلبہ دے کر وہی صیغہ سب کے لیے استعمال کر لیا گیا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئے؟ یہ معنی ہے وَكَتَغْلِيبِ الْعَاقِلِ عَلَى غَيْرِهِ، اور جیسے کہ عاقل کو غلبہ دینا، عَلَى غَيْرِهِ اَي غَيْرِ الْعَاقِلِ، غیر عاقل پر، کَقَوْلِهِ تَعَالَى، جیسے کہ اللہ کا قول ہے الحمدللہ رب العالمین.
چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.